بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. محترم حضرات، خواتین اسلام، تمام قسم کی تعریف و توصیف، حمد و ثناء، کبریائی و بڑائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا خالق و مالک ہے. وہی اللہ رب العالمین ہے جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جسے چاہتا ہے ذلیل و خوار کرتا ہے. الغرض، تمام قسم کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے. اس کے بعد درود و سلام و تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام پر، بالخصوص آخری نبی سید الانبیاء سید المرسلین جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم حضرات، آج کے اس خطبہ جمعہ میں میں آپ کے سامنے سورہ کہف کی آیت نمبر 107 اور آیت نمبر 108، ان دونوں آیتوں کی تفسیر یا مفہوم بتا کر انشاءاللہ اپنی بات کو ختم کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ مجھے حق بات اور سچ بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ تمام لوگوں کو حق بات اور سچ بات سننے کی توفیق عنایت فرمائے. پھر اس کے بعد جو باتیں آپ کے سامنے رکھی جاتی ہے، کہنے والے کو، سننے والوں کو اللہ عمل کی توفیق سے نوازے. آمین ثم آمین. محترم حضرات، سورہ کہف کی جو آیتیں خطبے کے اندر میں نے پڑھی ہیں، اس کا سیدھا سا مفہوم اور مطلب یہ ہے، اللہ فرماتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یقیناً بے شک جو لوگ ایمان لے آئے، وعملوا الصالحات اور نیک اعمال اچھے عمل کیے، کانت لہم جنات الفردوس نزلا ان کے لیے جنت الفردوس میں مہمان نوازی ہوگی. خالدین فیہا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیش کے لیے رہیں گے. لا یبغون عنہا حولا، اس جگہ سے دوسری جگہ بدلنے کا ارادہ بھی ان کا نہیں ہوگا. محترم حضرات، اس آیت میں اگر ہم غور کریں تو بہت ساری باتیں معلوم ہوتی ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس آیت کی شروعات جو ہے انا سے ہوتی ہے. انا عربی میں جب بھی یوز ہوتا ہے، اس کا مطلب اور مفہوم یہ ہوتا ہے کہ اس بات کے اندر تاکید، اس بات میں زور پیدا کرنا مقصود ہوتا ہے. ایک مثال میں آپ کے سامنے دیتا ہوں. زید قائم، زید کھڑا ہوا ہے. اس کے ساتھ اگر انا کو ہم استعمال کرتے ہیں، ان زید قائم، تو اس کا معنی اور مطلب یہ ہوتا ہے کہ یقیناً زید کھڑا ہوا ہے. زید کھڑا ہوا ہے، اس کے اندر معنی الگ ہوتا ہے. یقیناً زید کھڑا ہوا ہے، اس کے اندر معنی الگ ہوتا ہے. تاکید اور زور پیدا ہوتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے اندر جو شروعات کی انا کے ساتھ، ان الذین آمنوا، یقیناً بے شک وہ لوگ جو ایمان لے آئے. ایمان کا معنی کیا ہے؟ ایمان کس کو کہتے ہیں؟ شیخ صالح العثیمین فرماتے ہیں کہ ایمان تین چیزوں کا نام ہے، اقرار باللسان، تصدیق بالقلب، وعمل بالارکان. کہتے ہیں کہ ایمان زبان سے اقرار کرنا، دل سے اس کو تسلیم کرنا،
اور عمل عملی زندگی میں اس کو کرنا، ان تینوں کے مجموعے کا نام ایمان ہے. اور یہاں ایک بات یاد رکھنے کی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ان الذین آمنوا، بے شک یقیناً وہ لوگ جو ایمان لے آئے. اور یہاں بعض ہمارے معاشرے میں یہ سمجھتے ہیں کہ ایمان نہ گھڑتا ہے نہ بڑھتا ہے، تو یہاں ضمناً یہ بات یاد رکھنے والی یہ ہے کہ ایمان گھٹتا بھی ہے، ایمان میں کمی بھی ہوتی ہے، ایمان میں زیادتی بھی ہوتی ہے. قرآن و حدیث سے بے شمار دلائل اس کے ہمیں ملتے ہیں. ایک مثال میں آپ کے سامنے سورہ انفال کی، اللہ تبارک و تعالی قرآن میں فرماتا ہے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ، مومنوں کے پاس جب کبھی اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته، اور اسی طریقے سے جب ان کے سامنے قرآن کی آیتیں تلاوت کی جاتی ہے زادتهم ایمانا، تو ان کا ایمان زیادہ ہو جاتا ہے. ایمان کی کمی کیسے واقع ہوتی ہے؟ حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ کا وہ مشہور واقعہ سنن وغیرہ کے اندر موجود ہے. وہ ایک مرتبہ کہتے ہیں نافق حنظلہ، نافق حنظلہ، حنظلہ منافق ہو گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بات پہنچتی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ سے پوچھتے ہیں کہ حنظلہ تم کس بات کر کہہ رہے ہو کہ حنظلہ منافق ہو گیا؟ اس موقع پر حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب میں آپ کی مجلس میں ہوتا ہوں، آپ کی باتیں سنتا ہوں تو میرا ایمان بہت مضبوط ہوتا ہے اور بہت جو ہے مجھے طاقت اور مضبوطی ملتی ہے، لیکن جیسے ہی آپ کی مجلس سے باہر نکلتا ہوں، میرے گھر وغیرہ کے اندر ہوتا ہوں، تو جو ایمانی کیفیت آپ کے ساتھ رہتے ہوئے ہوتی تھی وہ کیفیت نہیں رہتی ہے. تو بہرحال اس حدیث سے، اس واقعے سے میں بات معلوم ہوتی ہے کہ ایمان میں کمی اور زیادتی ہوتی ہے. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں یا سمجھتے ہیں کہ ایمان کے اندر نہ کمی ہوتی ہے نہ زیادتی ہوتی ہے، ان کا ایسا سمجھنا اور ایسا عقیدہ رکھنا درست نہیں ہے قرآن و حدیث کے اعتبار سے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے اندر فرمایا ان الذین آمنوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، یقیناً بے شک وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح، نیک عمل کیے. یہاں ایک بات سمجھ میں یہ آتی ہے کہ انسان کے کامیاب ہونے کے لیے ایمان اور عمل صالح دونوں چیزیں ضروری ہیں. اگر کسی کے پاس ایمان ہے لیکن عمل صالح نہیں ہے تو وہ انسان کامیاب نہیں ہو سکتا. اگر کسی کے پاس عمل صالح ہیں، ایمان نہیں ہے، تو وہ انسان بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. سورہ عصر آپ نے بارہا سنا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر کیا کہا والعصر، قسم ہے زمانے کی ان الانسان لفی خسر، یقیناً انسان گھاٹے میں ہے، نقصان میں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نقصان میں ہے کون؟ جو ایمان اور عمل صالح نہیں کرتے ہیں، یہ لوگ جو ہے نقصان میں ہیں، گھاٹے میں ہیں. اور جو لوگ ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح، نیک عمل کرتے ہیں، ایسے لوگ نقصان اور گھاٹے میں نہیں ہیں. تو پتہ کیا چلا؟ ایمان اور عمل صالح یہ دونوں چیزوں کا ہونا ضروری ہے. دو میں سے ایک بھی ختم ہوا تو وہ انسان کی کامیابی کی گارنٹی نہیں مل سکتی. بے شمار دلائل اس کے ہمارے پاس. ابو طالب، آپ نے سنا ہوگا ابو طالب کا واقعہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس نے ساتھ دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سپورٹ کیا، اور جب تک زندہ رہے اس وقت تک ہمیشہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتے رہے. ایک وقت ایسا بھی آیا کہ لوگ شکایتیں لے کر ابو طالب کے پاس آئے اور آ کر کہا کہ آپ اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھائیے کہ یہ جو ہے ہمارے درمیان افتراق پیدا کر رہا ہے، انتشار پیدا کر رہا ہے، ہمارے بھائی بھائیوں کے اندر جدائی پیدا کر رہا ہے، لڑائی پیدا کر رہا ہے، دشمنی پیدا کر رہا ہے، آپ سمجھائیے اپنے بھتیجے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا، سمجھایا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا آپ کو پتہ ہی ہے.
تو بہرحال ایسے ایسے مشکل مراحل میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے والے انتقال کے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا عمی قل لا الہ الا اللہ فی اذنی احج لک عند ربی یوم القیامہ، اے میرے چچا جان میرے کان میں صرف ایک مرتبہ کلمہ پڑھ لیجئے، ایمان کو قبول کر لیجئے، میں قیامت کے دن آپ کے حق میں سفارش کروں گا. لیکن انہوں نے ایمان کو قبول نہیں کیا، تو نتیجہ کیا ہوا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینا کتنا اچھا کام ہے، کتنا نیک کام ہے، لیکن کام تو اچھا تھا لیکن ایمان نہیں تھا. نتیجہ کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالی جہنم میں سب سے ہلکا عذاب ان کو دے گا. تو بہرحال اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یقیناً وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور عمل صالح کیے، نیک عمل کیے. تو پتہ کیا چلا؟ انسان کی کامیابی کے لیے ایمان بھی اور عمل صالح، نیک عمل بھی ضروری. نیک عمل کہتے کس کو ہے؟ خلاصہ کلام کے طور پر نیک عمل اس کو کہتے ہیں جو اللہ کے پاس قابل قبول ہو، اس کو نیک عمل کہتے ہیں. اور جو عمل اللہ کے پاس قبول نہ ہو وہ عمل نیک نہیں ہو سکتا. اب ہم کو کیسے معلوم ہو کہ یہ عمل نیک ہے، یہ عمل برا ہے، یہ اللہ کے پاس قبول ہوگا یا اللہ کے پاس قبول نہیں ہوگا؟ تو اس سلسلے میں تین باتوں کو یاد رکھنا ضروری ہے. سب سے پہلی بات، عمل کرنے کے لیے جو بھی کام ہم کرتے ہیں اس کام کے اندر تین چیزیں ہم دیکھیں گے. اگر وہ تینوں چیزیں ہیں تو وہ عمل نیک ہے اور وہ عمل اللہ کے پاس قبول ہوگا. ان تینوں میں سے کوئی ایک بھی نہیں ہے تو سمجھو وہ عمل نیک نہیں ہو سکتا اور اللہ کے پاس وہ عمل قبول نہیں ہوگا. سب سے پہلی چیز ایمان، جیسا کہ اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا. دوسرا اخلاص، کسی بھی عمل میں جو بھی کام ہم کرتے ہیں اس کام کے اندر اگر اخلاص نہیں ہے، چاہے وہ کرنے والا کتنا بھی مہان، کتنا بھی بڑا انسان کیوں نہ ہو، اگر اس کام میں اخلاص نہیں ہے تو وہ عمل نیک نہیں ہو سکتا. قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے منافقوں کا ذکر کرتے ہوئے کیا کہتا ہے؟ ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. اللہ تبارک و تعالی نے منافقوں کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے، منافقین یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں، حالانکہ حقیقت میں یہ خود اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى، جب یہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ان کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ کسالا، سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. یراؤون الناس، لوگوں کو دکھلانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں. منافقوں کے بارے میں اللہ نے کہا لوگوں کو دکھلانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں. اگر کسی کام میں ریاکاری آ گئی تو سمجھو وہ کام کے اس کام کے اندر اخلاص چلا جاتا ہے. اسی طریقے سے سورہ معون میں اللہ نے فرمایا، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون الناس الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون. تو اللہ تبارک و تعالی اس سورہ کے اندر بھی فرمایا کہ بربادی ہے، ہلاکت ہے، ویل ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں میں سستی برتتے ہیں اور لوگوں کو دکھلانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں. تو وہ عمل نیک نہیں ہو سکتا اور وہ عمل اللہ تبارک و تعالی کے پاس قبول نہیں ہو سکتا. تو عمل کے نیک ہونے کے لیے، عمل کے قبول ہونے کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلی چیز ایمان ہو، دوسری چیز اخلاص ہو. اخلاص کے بغیر اگر ہمارا کوئی کام ہوگا تو ہماری نظروں میں، ہماری نگاہوں میں یا جو ہے سماج کے اندر تو نیک ہو سکتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں، قرآن اور صحیح احادیث کی نگاہ میں وہ عمل نیک اور قبول ہونے والا عمل نہیں ہو سکتا. تیسری چیز عمل کے نیک ہونے کے لیے
یا عمل کے قبول ہونے کے لیے مطابقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اس کے اندر ہونا چاہیے۔ کرنے والا کتنا بھی بڑا انسان کیوں نہ ہو، کتنا بھی نیک، کتنا بھی بڑا علامہ، کتنا بھی بڑا عالم کیوں نہ ہو، کتنا بھی بڑا مالدار کیوں نہ ہو، عمل کے نیک ہونے کے لیے، عمل کے قبول ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ موجود ہو۔ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ موجود نہیں ہے تو وہ عمل اللہ کی نگاہ میں نیک نہیں ہو سکتا، اگر وہ عمل نیک نہیں ہے تو اللہ کے پاس قبول بھی نہیں ہو سکتا۔ ایک مثال مشہور، آپ نے شاید وہ واقعہ بارہا سنا ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کا جب بھائی چارہ کرایا حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کے ساتھ۔ ابو الدرداء بہت زیادہ عبادت کرنے والے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کی بیوی بہت جو ہے عجیب و غریب قسم کے کپڑے پہنتی ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بہت غریب ہیں، لاچار ہیں، ایسا معلوم ہوتا تھا۔ ایک مرتبہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ اے ام الدرداء تم جو ہے ایسے کیوں رہتی ہو؟ تو اس موقع پر انہوں نے کہا میں جو ہے سوار کر یا میں اچھے اچھے کپڑے پہن کر جو ہے کیا کروں، میرے شوہر ابو الدرداء ان کو اس کی فکر ہی نہیں ہے، یہ صرف عبادت میں اور نیکیوں کے کام میں لگے رہتے ہیں۔ کرنے والے کون ہیں؟ انصاری صحابی حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ابو الدرداء رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ گھر میں آئے، میں بھی تھا، اپنی بیوی سے کہا کہ ام الدرداء حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے لیے کھانے کے کچھ لاؤ۔ تو انہوں نے کہا اے سلمان، انہوں نے کہا ابو الدرداء تم بھی کھاؤ میرے ساتھ، انہوں نے کہا نہیں میرا نفل روزہ ہے، میں نہیں کھاؤں گا، آپ ہی کھائیے۔ تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے کہا جب تک تم نہیں کھاؤ گے میں بھی نہیں کھاؤں گا، اور زبردستی ان کا روزہ توڑوا دیا۔ مسئلہ ختم ہو گیا، ابو الدرداء رضی اللہ عنہ نے کھا لیا۔ اس کے بعد رات میں سونے کا موقع آیا، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے دیکھا ابو الدرداء اٹھ کر جو ہے نماز پڑھ رہے ہیں، نوافل کا اہتمام کر رہے ہیں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے زبردستی ان کو پکڑا اور پکڑ کر سلایا اور کہا دیکھو ابو الدرداء تمہارے جسم پر تمہارا حق ہے، تمہاری بیوی کا تم پر حق ہے، تمہاری آنکھوں کا تم پر حق ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہر چیز کا تمہارے اوپر حق ہے، اس کا ادا کرنا تم پر ضروری ہے۔ ایسا نصیحت کی باتیں کہہ کر حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کو سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے سلا دیا، اور رات کے آخر حصے میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ خود جاگے اور حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کو جگایا اور جو ہے تہجد کا اور نوافل کا اہتمام کیا۔ جب صبح ہوئی تو ان کو بڑا غصہ آیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس معاملہ گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سلمان فارسی نے تمہارے ساتھ جو معاملہ کیا ہے وہ بالکل صحیح ہے۔ اور اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا اے ابو الدرداء تمہارے اوپر جو ہے تمام چیزوں کا حق ہے، تمہارے آنکھوں کا تم پر حق ہے، تمہارے جسم کا حق ہے، تمہاری بیوی کا حق ہے، تمہاری بیویوں کا حق ہے، ان تمام حقوق کو ادا کرنا تم پر ضروری ہے۔ تو پتہ کیا چلا؟ کرنے والے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ اور انصاری صحابی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی چارہ کرایا تھا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے ساتھ، لیکن وہ عمل قبول نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں۔ وہ مشہور واقعہ آپ نے بارہا سنا ہوگا، تین آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر جو ہے انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے بارے میں پوچھا کہ اللہ کے نبی کیسی عبادت کیا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ غالباً یا کوئی اور ام المومنین تھی، انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسی ایسی عبادت کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنے دماغ سے سوچا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی عبادت کرنے والے تو ہم کو کہیں اس سے زیادہ عبادت کرنا چاہیے۔ تو انہوں نے سوچا، اس میں سے ایک نے کہا میں زندگی بھر
شادی نہیں کروں گا، ایک نے کہا میں دن بھر روزے رکھوں گا، ایک نے کہا میں رات بھر روزانہ عبادت کر کے ہی ایسے ہی زندگی گزاروں گا۔ بعد میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو انسان میرے طریقے کو اختیار نہیں کرتا ہے وہ مجھ سے نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں کو سمجھایا اور کہا کہ جو تمہارا طریقہ ہے وہ طریقہ صحیح طریقہ نہیں ہے، میرا طریقہ یہ ہے کہ میں روزہ بھی رکھتا ہوں، افطار بھی کرتا ہوں، میں شادی بھی کرتا ہوں اور میں رات کے آدھے حصے لوٹ کر نماز بھی پڑھتا ہوں، سوتا بھی ہوں۔ تو بہرحال یہاں میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یقیناً وہ لوگ جو ایمان لے اور نیک عمل کیے، نیک عمل کون سا ہوتا ہے؟ نیک عمل وہ ہوتا ہے جو اللہ کے پاس قبول ہو، اور اللہ کے پاس قبول ہونے والا کون سا عمل ہوتا ہے؟ اللہ کے پاس قبول ہونے والا وہ عمل ہے جس کے اندر تین چیزیں ہوں، ایک تو ایمان، دوسرا تو اخلاص، تیسرا یعنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ۔ جس کام کے اندر، جس عمل کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے، وہ کرنے والا کتنا بھی بڑا انسان کیوں نہ ہو، اللہ کے پاس وہ عمل نیک نہیں ہو سکتا، اور جو نیک عمل نہیں ہے وہ اللہ کے پاس قبول نہیں ہو سکتا۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کیے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کانت لہم جنات الفردوس نزلا، ایسے لوگوں کے لیے جنت الفردوس میں مہمان نوازی ہوگی۔ اور یہاں ایک بات سمجھنے والی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ سے کہا لوگوں جب تم اللہ تعالیٰ سے سوال کرو جنت کا تو جنت الفردوس مانگو، کیوں؟ اس لیے کہ جنت کا اعلیٰ حصہ ہے، اور جنت الفردوس یہ وہ جگہ ہے جس سے جنت کی تمام نہریں یہیں سے نکلتی ہیں، اور جنت الفردوس وہ اعلیٰ اور اتنا عظیم جگہ ہے کہ اسی کے اوپر برابر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش موجود ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ ایمان لاتے ہیں، ایمان کے ساتھ ساتھ نیک عمل کرتے ہیں، قبول ہونے والا عمل کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنت میں، جنت الفردوس میں مہمان نوازی ہوگی۔ اور یہاں ایک بات غور کرنے والی یہ ہے، اگر دنیا کے اندر کوئی سیاسی آدمی، کوئی بڑا آدمی ہم کو بطور مہمان بلاتا ہے تو ہمارا سینہ ایک دم چوڑا ہو جاتا ہے، اور دوسروں کے سامنے اس کے بارے میں چرچا وغیرہ کرتے پھرتے ہیں اور کہتے ہیں فلاں آدمی نے ہم کو بطور مہمان بلایا ہے۔ یہ تو اللہ قرآن میں فرماتا ہے، قرآن کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی، جھوٹ کے بارے میں ہمیں گمان بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ فرماتا ہے جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں ایسے لوگوں کو جنت میں نہیں بلکہ جنت الفردوس میں مہمان نوازی ہوگی اللہ رب العالمین کی طرف سے۔ کتنی بڑی خوش نصیبی، اور کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہاں پر جتنے لوگ بیٹھے ہوئے چاہے مرد ہوں چاہے عورتیں، اللہ تعالیٰ اس آیت کے مطابق وہ عمل کر کے ہم کو بھی اللہ تعالیٰ جنت کے اندر، جنت الفردوس میں وہ مہمان نوازی اللہ ہمیں نصیب فرمائے، آمین۔ تو بہرحال اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اسی بات کی طرف اشارہ فرمایا۔ اس کے بعد اللہ نے دوسری آیت میں، آیت نمبر 108 میں فرمایا خالدین فیہا، وہ جنت کے اندر ہمیشہ ہمیش کے لیے رہیں گے، لا یبغون عنہا حولا، اور وہاں سے ان کا ارادہ بھی نہیں بدلے گا اس جگہ سے نکلنے کا۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے کتنی پیاری بات بیان فرمائی، دنیا کے اندر انسان، دنیا کا ماحول یا جو ہے دنیا کے اندر ایسا ہی ہے کہ انسان کتنا بھی بڑا مکان، کتنا بھی بڑا جو ہے باغ اور کتنی بھی بڑی بلڈنگیں بنا لے، ایک وقت ایسا آتا ہے کہ انسان کو بیزار آتا ہے اور وہ سوچتا ہے، فطری ہے، انسان سوچتا ہے کہ کاش اس سے اچھا ہوتا یا اس سے دوسرا ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا۔ تو اللہ تبارک و تعالی اس آیت میں فرماتا ہے لا یبغون عنہا حولا، جب ان لوگوں کو اللہ جنت الفردوس میں داخل فرمائے گا تو وہ ایسا سوچیں گے بھی نہیں کہ اس جگہ سے ہم کو دوسری جگہ پر منتقل کیا جائے، وہ سوچیں گے بھی نہیں۔ اندازہ لگاؤ، سوچو وہ کتنا بہترین مقام ہوگا اور کتنا اچھا مقام ہوگا جہاں پر انسان کو ایسا ارادہ بھی نہیں آئے گا، بولنے کے بعد دور ارادہ بھی نہیں آئے گا، کتنا عالی شان وہ جگہ ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ان دو آیتوں کی روشنی میں، جو باتیں قرآن اور صحیح حدیث کی روشنی میں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اللہ تعالیٰ سب سے پہلے کہنے والے کو، اس کے بعد سننے والوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب۔